الرحيم يا أيها الكافرون ما لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين فكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد یا اللہ تبارک و تعالی 21,000 مرتبہ درود شریف 16 قرآن مجید 8,000 مرتبہ کلمہ شریف 110 مرتبہ سورہ یاسین 36 سپارے اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے دوستوں ساتھیوں نے سورہ یاسین قرآن پاک دیا ہے جو نیاز تبرک تو عام شرینی پیش کی جا رہی مولا کریم سب کو اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرما اس کا سوال نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً محبتاً عقیدتاً پیش فرماتے ہیں اللہ قبول فرما آمین کے وسیلے سے صدقے سے تمام انبیاء و مرسلین ازواج مطہرات اہل بیت رضوان خلفائے راشدین صحابہ اکرام تابعین تبع تابعین صدیقین شہداء صالحین تمام سلسلے کے بزرگوں کی بارگاہ میں پیش فرماتے ہیں اللہ قبول فرما آمین خصوصی طور پر حافظ محمد عثمان شہید کی روح کو الہی اس کا ایصال ثواب الہی ان کو مغفرت عطا فرما الہی ان کو اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرما الہی مرحوم کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا حتی نگاہ تک ان کی قبر کو کشادہ و وسیع فرما یا اللہ تبارک و تعالی ہمارے جتنے بھی مسلمان بھائی مرد عورت بچے بوڑھے اس دنیا سے جا چکے ہیں ابتدا لا الہ الا اللہ وخاتم سبیل اللہ ختم لا الہ الا اللہ محمد
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الہی سب کی روحوں کو اس کا اظہار ثواب فرما، الہی سب کو مغفرت عطا فرما، سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، الہی قبر کی تنگی اور تاریکی سے محفوظ سنوارا، قیامت کے دن کی سختی سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری امت کو محفوظ فرمانا، روز محشر میں پیارے حبیب کی شفاعت نصیب فرمانا۔ الہی ہم میں سے جب بھی کسی کا آخری وقت آیا، آخری وقت ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمانا، آخری وقت شیطان لعین کے دام فریب سے ہم سب کو بچانا، آخری وقت ہمارے نبی کا دیدار، ہمارے نبی کا کلمہ ہماری زبان پر جاری و ساری فرمانا۔ الہی مگر ہم نے قبر میں جانا ہے، منکر نقیب کے سوال و جواب ہونے، ان کے سوالوں کے جواب ہم پر آسان فرما، الہی روح تیرے آلات کا گھر اس عذاب کی حد سے ہم سب کو محفوظ فرمانا، جنت الفردوس تیرے نام کی جگہ ہے، مرنے کے بعد ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرما۔ یا اللہ تبارک و تعالی جن دوستوں نے اس محفل میں ناتوانی کی ہے، محفل قرآن کریم میں قرآن کریم پڑھا ہے، اور جو اس پروگرام میں شریک ہوئے، یا اللہ تبارک و تعالی سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں منظور مقبول فرما، الہی سب پر رمضان مبارک کی قرآن پاک کی رحمتوں برکتوں کا نزول فرما، الہی سب کی جائز تمنائیں آرزوئیں پوری فرما، سب کے کاروبار میں، مال اولاد میں، رزق میں، تندرستی میں، ایمان میں، عمر میں برکتیں عطا فرما، آخرت کی مشکلات آسان فرما، ظالموں کے ظلم سے، شیطان کے شر سے محفوظ فرما، زمین آسمان کی آفات بلیات سے محفوظ فرما، روحانی و جسمانی، ظاہری و باطنی بیماریوں سے محفوظ فرما، دین دنیا کی خوشیاں و ترقیاں عطا فرما، دین دنیا کی خوشیاں و ترقیاں عطا فرما، دونوں جہاں کی ذلت اور رسوائیوں سے بتا۔ دادا ریاض صاحب پاکستان، ان کے والد صاحب کا انتقال ہوا ہے، ایک سجاد صاحب ہیں پاکستان میں، ان کے بھی والد صاحب کا انتقال ہوا ہے، یا اللہ تبارک و تعالی مرحومین کو مغفرت فرما، اپنی جوار رحمت میں عطا فرما، جنت الفردوس میں عطا فرما، الہی پسماندگان کو، دوار حکیم کو صبر جمیل عطا فرما، الہی ان کے پاکستان کو اندرونی اور بیرونی سازشوں اور دشمنوں سے محفوظ فرما، عالم اسلام کو آپس میں اتحاد و اتفاق نصیب فرما، مسجد کو آباد آباد فرما، اس کی آباد کرنے والوں کو بھی آباد فرما، دونوں کی مسجد کی فی سبیل اللہ خدمت کرتے ہیں، الہی ان پر اپنا خاص فضل اور کرم فرما، الہی ہم سب کی اولادوں کی حفاظت فرما، الہی اولادوں کو نیک اور صالح فرما، والدین کی تابعداری خدمت کرنے کی عطا فرما، جو بچے دینی دنیاوی تعلیم حاصل کرنے، الہی سب کو کامیابی عطا فرما، جو بے روزگار ہیں، الہی ان کو روزگار عطا فرما، جو بغیر پیپر کے، الہی ان کو ریزیڈنسی عطا فرما، اللہم انی لک صمت و بک آمنت و علیک توکلت و علی رزقک افطرت، یا اللہ ہمارے روزوں کو، نمازوں کو، تراویح کو اپنی بارگاہ میں منسوخ فرما، اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی سیدنا محمد وبارک وسلم وسلم، سبحان ربک رب العزة عما یصفون، وسلام على المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، بحمد لا الہ الا اللہ.